You are watching Maulana Anees Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment, and share. راستے کو بہت آسان کیا ہے، دین پر چلنے میں کوئی تنگی نہیں، کوئی پریشانی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے ساتھ آسانی کا معاملہ فرماتے ہیں، آسانی چاہتے ہیں، وہ ہمارے اور آپ کے لیے کوئی تنگی اور کوئی دشواری پسند ہی نہیں کرتے۔ اور یہ بات قرآن میں ان الفاظ میں لکھی ہے، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے۔ جب وہ خود آسانی چاہتے ہیں ہمارے اور آپ کے لیے، تو انہوں نے ہمیں اور آپ کو کوئی مشکل راستہ بتایا ہی نہیں، وہ ہمارے اور آپ کے لیے تنگی پسند ہی نہیں کرتے، تو پھر کوئی تنگی انہوں نے پیدا بھی نہیں کی۔ آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ الدین یسر، اللہ کا وعدہ یہ ہے کہ یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دین کا تعارف جسے ہم نے اور آپ نے قبول کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے، یہ پڑھ کے ہم نے اور آپ نے جو دین قبول کیا ہے، اس دین کو لانے والے نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کے بارے میں ایک اعلان فرما دیا، الدین یسر، دین آسان ہے، اس میں کوئی تنگی نہیں ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ کسی عمل کا مکلف ہی نہیں بناتے، جو کام بندہ کر نہیں سکتا، جو کام بندے کی استعداد سے اوپر کا ہے، وہ عمل وہ بندہ برپا کر ہی نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ ایسے کام کا حکم ہی نہیں دیتے اپنے بندوں کو۔ اب آپ آیات قرآنیہ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات کو جب سامنے رکھیں گے، تو یہ دین بہت آسان دکھائی دے گا۔ آج امت کا ایک بڑا طبقہ ایسا ہے جس کے ذہن میں نااہل لوگوں نے دین کے حوالے سے یہ بات بٹھا دی کہ دین بڑا مشکل ہے۔ آج کے دور کا یہ بڑا المیہ ہے۔ آج کے دور میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سکھانے والے کم ہیں، سکھانے والے بتانے والوں کی تعداد اس وقت اتنی زیادہ ہے کہ اسلام کی 1450 سالہ تاریخ میں اسلام کو اتنا بتانے والے کبھی نہیں ہوئے۔ پہلے چند لوگ ہوتے تھے گنے چنے، لیکن وہ معتبر لوگ ہوتے تھے، مستند ہوتے تھے، ان کے ذریعے سے جو بات امت تک پہنچتی تھی وہ معتبر ہوتی تھی، مستند ہوتی تھی، وہ دین کے صحیح ترجمان تھے۔ جیسے آج کل پارٹیوں کے ترجمان ہوتے ہیں، تو وہ اپنی پارٹی کی ہی ترجمانی کریں گے اور وہ باتیں بول سکتے ہیں جو ہائی کمان ان کو بتاتا ہے، اعلیٰ کمان جو ان کو بتاتا ہے وہ اسی دائرے میں رہ کے بولتے ہیں، کیونکہ وہ اسی پارٹی کے ترجمان ہیں، اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ پارٹی کا جو ایجنڈا ہوتا ہے وہ اسی کو متعارف کراتے ہیں، کیونکہ وہ اس پارٹی کے ترجمان ہیں۔
تو پہلے دور میں جو اسلام کے ترجمان ہوتے تھے علماء کرام، مفتیان عظام، مفسرین کرام، وہ صرف اسلام کی بات کرتے تھے، اس میں ان کی اپنی خواہش کا دخل نہیں ہوتا تھا، اس میں بے بنیاد قصے سنا کر کسی مسئلے کو اخذ کر کے امت کو نہیں سکھاتے تھے، قرآن کی باتیں بتاتے تھے، حدیث کی باتیں بتاتے تھے، فقہ کی باتیں بتاتے تھے، تو بتانے والے کم تھے تو امت تک صحیح دین پہنچ رہا تھا. آج بتانے والے بہت زیادہ ہو گئے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ جس کو دیکھو وہ ایک نئی تھیوری لے کے آپ کو دکھائی دے گا، نام تو وہ اسلام کا لے گا لیکن تعارف کسی اور چیز کا کرائے گا، نام وہ قرآن کا لے گا لیکن اللہ کی بات نہ بتا کر وہ کسی اور کی بات بتائے گا، عنوان وہ حدیث کو بنائے گا لیکن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان نہ سنا کر کسی اور کی بات سنا دے گا حدیث کے نام پر. تو آج یہ نہیں کہہ سکتے کہ بتانے والے کم ہو گئے، کوئی بتا نہیں رہا، کوئی سنا نہیں رہا، نہیں، سنانے والے زیادہ ہیں، بتانے والے زیادہ ہیں. آج امت کے اندر جو فساد بڑھ رہا ہے وہ زیادہ بتانے زیادہ سنانے والوں کی وجہ سے بڑھ رہا ہے. پہلے بتانے والے کم تھے، دین کا تعارف کرانے والے تھے تو کم، لیکن امت تک جو بات پہنچتی تھی وہ صحیح پہنچتی تھی اور امت کو دین آسان لگتا تھا. حضرت مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ برکتہ نے مسلمانوں کے نہایت پسماندہ علاقوں میں جا کے دین کی محنت کی ہے، میوات کا علاقہ اس کا شاہد عادل ہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب میوات کے علاقے میں جا کے لوگوں کو دین بتاتے تھے، دین کا تعارف کراتے تھے، تو ہل جوتنے والے کے ساتھ حضرت چل رہے ہیں کھیت میں اور اس انسان کے ہل جوتتے جوتتے آپ اسے اسلام سمجھا دیتے تھے اور اس کی سمجھ میں اسلام آ جاتا تھا. اس کا یہ کہنا تھا کہ تو بہت آسان ہے، اس پہ عمل کرنا کیا مشکل ہے، وہ عمل کر لیتا تھا. آج یہاں اے سی میں بیٹھ کر اعلیٰ درجے کے کھانا کھاتے کھاتے اسلام کا جو تعارف کرایا جا رہا ہے وہ اس عنوان سے کہ یہ تو بہت مشکل ہے، سب کے بس کی بات نہیں. نتیجہ یہ نکلا کہ امت کا ایک بڑا طبقہ ایسا ہو گیا جس کے ذہن میں یہ بات فٹ ہو گئی کہ دین تو بہت مشکل ہے، اس پہ چند لوگ ہی عمل کر سکتے ہیں، ہر آدمی اس پہ عمل کر ہی نہیں سکتا. اسے بند کرو، مائک دوبارہ بند ہے تو اس کو تھوڑا کم کر دیں گے. کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ صاحب ہم اسلام کے مطابق شادی کیسے کر سکتے ہیں، وہاں تو بڑی سختیاں ہیں، ہم نہیں کر سکتے اسلام کے مطابق شادی، کیونکہ اسلامی شادی کا تعارف کرانے والوں نے صحیح تعارف نہیں کرایا، کچھ اس انداز سے پیش کیا کہ آدمی شادی کے بارے میں اسلام کی کوئی بات ہی نہیں سننا چاہتا. اس کے ذہن میں ایک ایک چیز کو اس انداز سے پیش کیا گیا کہ اس نے سوچا کہ اتنی پابندیاں، اتنی سختیاں تو ہم برداشت نہیں کر پائیں گے، تو پھر منمانے انداز میں کریں گے شادی. گھریلو زندگی اتنی سختیاں برپا کر دی گئیں کہ آدمی سوچتا ہے کہ میں اپنی گھریلو زندگی کو اسلام کے سانچے میں ڈال ہی نہیں سکتا. اللہ کا بیان ہے یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تمہارے ساتھ میں آسانی چاہتے ہیں، ولا یرید بکم العسر، وہ تمہارے ساتھ تنگی کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے کہ تم کو تنگیوں میں مبتلا کریں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا کہ الدین یسر، دین بہت آسان ہے. اب اگر کسی شعبے میں دین پہ چلنا ہمیں مشکل دکھائی دے رہا ہے اس کی دو بڑی وجہیں ہو سکتی ہیں، دو بڑی وجہیں. پہلی وجہ یہ ہے کہ اسلام کا تعارف ہی تنگیوں کے ساتھ کرایا گیا. میں نے خود یہاں ایک صاحب کا بیان سنا، پھر بعد میں ان کی اصلاح کی میں نے، وہ یہاں بیان دے رہے تھے کہ اگر آپ تشہد میں بیٹھے ہیں
और ये उंगलियां आपकी घुटने के नीचे आ गईं, तो फिर वो उंगलियां इस काबिल नहीं कि हाथ में बाकी रहें, उतनी उंगलियों को काट देने का हुक्म है जो नीचे लटक जाए। अब आप बताएं, जिन साहब ने इस्लाम का ये तारुफ कराया तो बंदा सोचेगा कि ये उंगलियां अगर ज़रा सी नीचे आ गईं तो ये काट दिए जाने के काबिल हैं, इस्लाम में अगर इतनी सख्ती है तो फिर नमाज पढ़ने से फ़ायदा क्या हुआ। नमाज अदा करते करते हमारे ऊपर ये वईद आ गई कि साहब ये उंगलियां अगर ज़रा सी नीचे लटक गईं तो ये काट दिए जाने के काबिल हैं। मैंने उनसे पूछा कि साहब ये बात आपने कहाँ से बताई, ये बात उम्मत को जो आप सिखा रहे हैं, इस्लाम को इतना तंग करते जा रहे हैं कि लोग नमाज से ही मुतनफ़िर हो जाएंगे, इस्लाम में इतनी सख्ती कि साहब वो उंगली, हाथ की उंगली थोड़ी सी घुटने के नीचे आ गई हाथ रखने में तो अभी हाथ में रखे जाने के काबिल नहीं। ऐसा इस्लाम, सख्त इस्लाम मेरे मुस्तफ़ा वाला इस्लाम नहीं है, ये मेडियन इंडिया इस्लाम हो सकता है जिसको हिंदुस्तान में तैयार किया गया। बहुत सारी बातें हैं। अब आप साहिब ईमान भी हैं, पांच वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, बीवी बच्चों के हुकूक अदा करते हैं, पड़ोसियों का ख्याल रखते हैं, इबादात में, मुआशरत में, तिजारत में, हत्तल इम्कान आप इस्लाम की पैरवी कर रहे हैं। इतने में कोई साहब आपके पास आते हैं और ये कहते हैं घर बैठे ईमान नहीं बनेगा, ईमान बनाने के लिए निकलना ज़रूरी है, निकलोगे नहीं तो ईमान नहीं बनेगा। अब ये वो सख्ती है जो अल्लाह ने नहीं डाली हमारे औरात के ऊपर, ये वो सख्ती है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के जिम्मे नहीं रखी। ये बात इंडिया में तैयार की गई, हिंदुस्तान में ये बात बनाई गई, जब तक आप निकलेंगे नहीं ईमान आपका मुकम्मल नहीं होगा। हालांकि इस्लाम में ऐसी कोई बात है ही नहीं। अब वो तंगी फिर इस हवाले से पैदा होती है आदमी के जहन में कि साहब जब तक निकलेंगे नहीं तब तक ईमान बनेगा नहीं, 60 साल के हो चुके हैं अभी तक तो हम निकले नहीं, इस 60 साल जिंदगी मैंने गैर मोमिनाना गुजारी है क्योंकि ईमान तो बने ही नहीं। जिनके जहन में ये बात पेवस्त हो जाती है कि बगैर निकले ईमान नहीं बनेगा, आप यकीन जानना उनकी निगाहों में उस ईमान की कोई हैसियत नहीं रहती जो ना निकला हो। उन्हें मालूम हो जाए कि इमाम साहब का वक्त नहीं लगा है तो फिर उन इमाम साहब की कोई हैसियत उनकी नज़रों में होती ही नहीं है, क्योंकि जहन ये बन गया कि बगैर निकले ईमान बनेगा नहीं, इमाम साहब निकले नहीं तो भी तो इनका ईमान बना नहीं, मैं निकलता रहता हूँ मेरा ईमान ज़्यादा मजबूत है। आज इमाम और मुक्तदी के दरमियान ये बात झगड़े का बाइस बनी हुई है। एक मखसूस तबका है, कहीं भी आप जाएं, किसी मस्जिद में जाएं, उस मखसूस तबके का झगड़ा हमेशा इमाम से रहता है। ये कब तक रहेगा झगड़ा? जब तक इमाम साहब निकलेंगे नहीं। निकल जाएं या उनके बारे में ये मालूम हो जाए कि ये पहले निकल चुके हैं, बस उनका एहतराम होगा। तो अब सवाल ये है कि ये बात क्या अल्लाह ने हमारे और आपके ज़िम्मे रखी है? ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात हमारे ज़िम्मे रखी है? नहीं, ना अल्लाह ने हमारे और आपके ज़िम्मे करार दिया कि बगैर निकले ईमान नहीं बनेगा, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात हमारे और आपके ज़िम्मे करार दी है, और अगर है तो उसका सबूत देने में हर्ज क्या है? ख्याली बातों से इस्लाम का तारुफ नहीं हो सकता। इस्लाम तो वाज़े दलाइल का नाम है, ईमान बैगीन सबूत वाज़े शवाहिद का नाम है। इस्लाम बगैर मजबूत दलील के कोई बात कहता ही नहीं। अगर ऐसी कोई बात है कि बगैर निकले ईमान नहीं बनेगा और जो लोग नहीं निकले उनका ईमान अभी नहीं बना, इसका सबूत देना पड़ेगा, और इस सबूत में किसी इंसान की बात नहीं चलेगी क्योंकि मसला है ईमान का और उसके साथ में कैद लगी हुई है, आमंतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिन अल्लाहि तआला वल बाक़ी बादल। आमंतु बिल्लाहि कमा हुवा बि अस्माइही व सिफ़ातिही व क़बिलतु जमीअ अहकामिही। अल्लाह रसूल की तरफ से अता करदा ईमानियात के जितने शोबे हैं, 70 से ज़्यादा ईमानियात के शोबे हैं,
کسی شعبے میں اللہ اس کے رسول نے یہ قید لگائی نہیں کہ نکلنا پڑے گا, گھر بیٹھے ایمان نہیں بنے گا, یہ بات ہے ہی نہیں کہی. اب کوئی یہ بات لگاتا ہے, کوئی یہ بات فٹ کرتا ہے, مطالبہ کرتا ہے, آپ کے سامنے عذر ہے, نکلنے کا وقت نہیں ہے, تقاضے بہت سارے ہیں, اور آپ ان تقاضوں کی بنیاد پر نہیں نکلے لیکن نماز پابندی سے پڑھتے ہیں, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں, اسلام کے جتنے شعبے ہیں اپنی جیسی آپ ان پر سعی کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, آپ الحمدللہ پکے سچے مومن ہیں, پکے سچے مسلم ہیں, نکلنا ضروری ہے ہی نہیں. اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آپ نے ضرور سنا ہوگا, میرے مصطفیٰ کے بہت زیادہ چاہنے والے, یمن میں رہا کرتے تھے, نبی کا پیغام پہنچا تو میرے مصطفیٰ کو دیکھے بغیر وہ آپ پر ایمان لے آئے, بے پناہ محبت تھی ان کے دل میں میرے مصطفیٰ علیہ السلام. زیارت نہیں کی تھی, روخ زیبا دیکھا بھی نہیں تھا کہ کیسے ہیں نبی, خواہش ظاہر کی, اجازت چاہی بارگاہ مصطفیٰ سے, جو بھی اس زمانے کے ذرائع جو لوگ یمن سے آئے ان کے ذریعہ سے اپنا پیغام پہنچوایا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ان کی زیارت کے لیے حاضر ہونا چاہتا ہوں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے گھر کے حالات معلوم کرائے, پتہ یہ چلا کہ بس ان کی ایک بوڑھی والدہ ہیں, اویسے قرنی کے علاوہ ان کی کوئی خدمت کرنے والا نہیں. دیکھو نکلنے کی بات بتا رہا ہوں, اگر اویسے قرنی گھر سے نکلتے تو کہاں پہنچتے, نبی کی بارگاہ میں, وہی ان کی خواہش تھی نکلنے کی. اگر وہ اپنے گھر سے اور یمن سے نکلتے تو کہاں پہنچتے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پہنچتے. اور بارگاہ مصطفیٰ کی عظمتوں کا یہ حال ہے کہ ایمان کی حالت میں جو میرے مصطفیٰ کے رخ زیبا کو دیکھ لے, آپ کے وجود کو دیکھ لے, یا آپ سے مصافحہ کر لے, وہ صحابی بن جاتا ہے. ہم اور آپ نکل کے کہاں جاتے ہیں, اگر وہ نکلتے تو کہاں پہنچتے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں, وہ صحابی بن جاتے. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے نکلنے کی ان کو اجازت ہی نہیں دی. آپ نے فرمایا کہ اپنی ماں کی خدمت کرو, یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے. نبی نے نکالا ان کو گھر سے, اگر نکلنا ضروری تھا تو نبی تو بقید حیات تھے. آپ فرماتے ہیں جب تک نکلو گے نہیں تمہارا ایمان نہیں بنے گا, کم سے کم نکل کے ہمارے پاس تو آؤ. نبی نے ان کو نکلنے سے روک دیا, اپنے پاس آنے سے منع کر دیا. ماں کی خدمت کرو, ماں کی عظمتوں کو سلام, ان کی رفاتوں کو سلام. اسلام میں ماں کی بڑی اہمیت ہے, جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. تو نبی نے ان کو نکالا, نکلنے کا ارادہ تھا مگر نبی نے روک دیا, کیونکہ ماں کی خدمت ضروری ہے. تو یہ بات ایک فرضی ہے, ایمان بنانے کے لیے نکلنا ضروری ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. لیکن اس بات کو لوگوں کے ذہنوں میں اتنا اتارا گیا, جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا کہ آج بتانے والے سنانے والوں کی کمی نہیں ہے, زیادہ ہو گئے ہیں, اور زیادہ بگاڑ ان زیادہ بتانے والوں کی وجہ سے پیدا ہو رہا ہے. یہ وہ باتیں بتا رہے ہیں اسلام کے نام پر جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. آپ تھوڑی دیر کے لیے تنہائی میں سوچنا, جا کے یہاں سے جا کر گھر میں اکیلے بیٹھ کے سوچنا کہ یہ بات جو ہمارے ذہنوں میں اتاری جا رہی ہے کہ بغیر نکلے ایمان نہیں بنے گا, تو امت کا کتنا بڑا طبقہ ہے جو آج تک نہیں نکلا, اس ترتیب پر وہ کبھی باہر نہیں گیا. ہاں, جو اسلام کے تقاضے ہیں وہ اپنے یہاں رہتے ہوئے پورا کرتا ہے, اس کو دین کی کوئی بات سیکھنی ہوتی ہے تو اپنے محلے کی مسجد کے امام صاحب کے پاس آ کے وہ دین کی بات سیکھ لیتا ہے اور اس کے مطابق وہ عمل کرتا ہے. کتنا بڑا طبقہ آپ کو دکھائی دے گا مسلمانوں کا جو نکلا نہیں, یہ سب کمزور ایمان والے ہیں کیا؟ یہ فرضی بات ہے. نکلنے والوں کا ایمان زیادہ پختہ ہو جائے, نہ نکلنے والوں کو کم ایمان والا سمجھا جائے, بس یہیں سے فساد شروع ہوتا ہے. وہ آپ کو کبھی اچھا نہیں سمجھے گا جب تک آپ اس کے معیار پہ نہیں اتریں گے. یہ سارے معیار چھوڑ دیجئے, اور یہ بات انہوں نے نہیں کہی جنہوں نے اس کام کی بنیاد ڈالی. حضرت مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ نے یہ قید کبھی نہیں لگائی, بغیر نکلے ایمان نہیں بنے.
وہ ایسے لوگ تھے جن کا کلمہ درست نہیں تھا، ماحول دوسرا تھا. اس وقت بستی میں، پوری پوری بستی میں ایک بھی عالم نہیں ہوتا تھا. آج تو ماشاءاللہ ہر بستی میں مستند معتبر عالم دین موجود ہے. اگر آپ کو دین سیکھنے کے لیے ہی نکلنا ہے تو اب نکلنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب آپ اپنے امام سے دین سیکھیے. جہاں تک تعلق ہے سکھانے کا، تو دین سکھانے کے لیے پہلے سیکھنا ضروری ہے. آج امت کا ایک بڑا طبقہ ایسا ہے کہ جس کی پوری پوری زندگی گزر جاتی ہے اور وہ عالم دین سے ایک مسئلہ نہیں پوچھتا. یہ کون سی زندگی ہے؟ ایک مسئلہ معلوم نہیں کرتے. مجھے یہاں 40 سال کا عرصہ ہو گیا الحمدللہ. یہاں اس مسجد کے مقتدیوں میں بہت سے مقتدی ایسے ہیں کہ 40 سال کے عرصے میں انہوں نے کبھی ایک مسئلہ نہیں معلوم کیا. کیوں نہیں معلوم کرتے؟ یہ تو ان کا میٹر ہے، مجھے نہیں معلوم کیوں نہیں معلوم کرتے. لیکن اگر دیکھا جائے تو اس کے پیچھے یہی بات کار فرما ہوگی کہ ان سے کیا دین سیکھیں، ان کا خود ایمان اس معیار کا نہیں ہے جس معیار کا ہونا چاہیے. دین بہت آسان ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے دین کو بہت آسان بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی بندے کو ایسے عمل کا مکلف ہی نہیں بنایا جو وہ کر نہیں سکتا. اس کی بڑی موٹی مثال عرض کے دیتا ہوں. نماز ہمارے اور آپ کے ذمے فرض ہے، ہر صاحب ایمان کے ذمے فرض ہے، اور نماز میں قیام فرض ہے، کھڑا ہونا. اب ایک شخص کھڑے ہونے پہ قادر نہیں ہے تو کیا اللہ کہیں گے زبردستی کھڑا ہو؟ جب تک تو قیام نہیں کرے گا جب تک تیری نماز مقبول نہیں ہوگی. اگر یہ قید لگا دی جاتی تو دین مشکل ہو جاتا. الدین یسر، یہ اعلان ختم ہو جاتا، اس کی افادیت ختم ہو جاتی. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی بھی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ مکلف نہیں بناتے. اس آیت کا مطلب ہی غلط ہو جاتا. اسلام نے کہہ دیا کہ کھڑے نہیں ہو سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لو، رکوع سجدہ نہیں کر سکتے اشارے سے کر لو. آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. غریبوں کے ذمے زکات رکھی ہے، اسلام نے کہا کہ تم بھی زکات دو، تم بھی جا کے حج کرو. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدا للعالمین. اللہ تعالیٰ نے جہاں حج کو فرض کیا ہے، وعد اللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، حج ہر انسان بھی فرض نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ یہ اس کی طاقت سے زیادہ بات ہو جاتی جس کا وہ مکلف نہیں، سختی ہو جاتی. اللہ نے فرمایا کہ جس میں استطاعت ہے، آنے جانے کا خرچہ، وہاں کے قیام کا خرچہ، اس سفر کے دوران بیوی بچوں کا خرچہ، سب کچھ فراہم ہو جائے تب حج فرض ہوگا، اس سے کم میں نہیں. یہ آسانی ہے. تو ہمیں اور آپ کو اپنے ذہن میں یہ بات محفوظ اور مرغوز رکھنی پڑے گی کہ اللہ تعالیٰ نے واقعتاً دین کو بہت آسان بنایا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لائے ہوئے دین میں کوئی تنگی نہیں ہے. یہ تنگیاں ہمارے جیسے لوگوں نے بہت پیدا کر دی ہیں. کچھ ایسے مسائل بتا دیتی ہیں جن کو سن کر کے انسان گھبرا جاتا ہے اور اسلام کے تئیں اس کا نظریہ منفی نظریہ بن جاتا ہے. آئیے ہم اور آپ تہیہ کریں، ارادہ کریں کہ زندگی کے ہر شعبے میں نبی کا لایا ہوا دین عملی طور پہ ضرور برپا کریں گے انشاءاللہ. اور وہ برپا کرنا، اس دین کو عملی طور پہ برپا کرنا آسان ہے یا مشکل؟ آسان. اگر کسی نے مشکل کہہ دیا کہ صاحب دین پچھلنا تو بہت مشکل ہے، اس کی یہ بات اللہ کے بھی مخالف ہے، رسول اللہ کے بھی مخالف ہے. اللہ جہاں آسانیاں بتا رہے ہیں ہم وہاں تنگی سمجھ رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو آسان بتا رہے ہیں ہم اسے مشکل بنا کے پیش کر رہے ہیں. یہ ہماری خامی ہے، یہ ہماری غلطی ہے. اللہ اس کے رسول کے لائے ہوئے دین میں آسانیاں ہی آسانیاں ہیں، بس اس پہ عمل کرنے کے لیے پختہ ارادہ، عزم مصمم اور حوصلہ چاہیے. جس دن کسی بھی نبی کی سنت پہ عمل کرنے کے لیے پختہ ارادہ کر لیا تو وہ نبی کی سنت آپ برپا کر دیں گے. شادی ہو،
جب کوئی اور پروگرام گھریلو زندگی، آئینی زندگی، سماجی زندگی، خاندانی زندگی، معاشرتی زندگی، ہر شعبے میں نبی والے دین کو برپا کرنا آسان ہو جائے گا، سب کچھ آسان ہے، بس حوصلہ اور ہمت کی ضرورت ہے، مشکل کہیں نہیں۔ اللہ ہم سب کو نبی کے لائے ہوئے دین پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔